الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد حضرت إبراهيم دسوقي قرشي رحمه الله المتوفى سن ہجری 676 تعارف آپ کرامات ظاہرہ مقامات فاخرہ بصائر باہرہ احوال خارقہ انفاس صادقہ اشارات نورانیہ نفحات روحانیہ اسرار ملکوتیہ کے حامل تھے اہل طریق کے نزدیک آپ کا کلام نہایت اعلی و برتر سمجھا جاتا ہے ارشادات فرماتے تھے کہ جو شیخ اپنی ہدایت کے سلسلے میں خود سخت ریاضت و مجاہدہ نہ کرے گا اس کے مرید کو کبھی فلاح نہ ملے گی اس لیے کہ جب وہ سوئے گا تو مریدین بھی سوئیں گے اور جب وہ قیام لیل کرے گا تو اس کے مریدین شب بیداری کے پابند ہوں گے پس اگر وہ لوگوں کو عبادت کا حکم دے گا اور خود لغو میں مبتلا رہے گا یا ان کو بیکار باتوں سے توبہ کرنے کا امر کرے گا اور خود اس کا مرتکب ہوگا تو لوگ اس پر ہنسیں گے اور اس کی اطاعت و فرما برداری نہ کریں گے یہی حال معلم کا ہے یہی حال والدین کا ہے اللہ تعالی ہمیں والدین ہونے کی حیثیت سے معلم ہونے کی حیثیت سے اس کا پابند بنائے عامل بنائے اخلاص کے ساتھ فرمایا کرتے تھے کہ جو شخص متشرع پاک و صاف پارسا و شریف نہ ہو وہ میری اولاد نہیں ہے خواہ میرا سلبی لڑکا ہی کیوں نہ ہو اور جو مرید شریعت حقیقت طریقت دیانت صیانت زہد و ورع اور قلب طمع سے بہرا اور قلت طمع سے بہراور ہو وہی میری اولاد ہے اگرچہ وہ دور دراز ہی کا باشندہ کیوں نہ ہو فرماتے تھے کہ قلبی اولاد سلبی اولاد سے بہتر ہے اس لیے کہ سلبی اولاد کو مال و دولت کی میراث سے حصہ ملتا ہے اور قلبی اولاد کو باطنی اسرار سے حصہ ملتا ہے فرمایا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں میں سے اسی کو دوست رکھتا ہے جو سب سے زیادہ اپنے دل و شرمگاہ اور ہاتھ و زبان کو پاک و صاف رکھنے والا ہو اور سب سے زیادہ پارسا ہو اور سب سے زیادہ درگزر کرنے والا ہو اور سب سے زیادہ فراخ دل ہو اللہ ہمیں اپنے فضل سے بنا دے ہماری قیامت تک کی نسلوں کو بنا دے آمین یا رب فرماتے تھے کہ جب تک تمہاری زبان حرام چیزوں کا مزہ چکھتی رہے گی اس وقت تک اس بات کی خواہش نہ کرو کہ تم کو حکمت و معرفت کا کچھ مزہ میسر ہوگا فرمایا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ سے محبت کرو تو آسمان و زمین والے سبھی تم سے محبت کرنے لگیں گے اللہ ہماری حرام سے پوری پوری حفاظت فرمائے ہماری قیامت تک کی نسلوں کی حرام اور مشتبہ سے پوری پوری حفاظت فرمائے حلال طیب برکت والی وسع رزق نصیب فرمائے آمین یا رب
اور اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرو تو جن و انس تمہاری اطاعت کریں گے، اور سمندر تمہارے لیے خشک ہو جائیں گے، اور ہوا تمہارے لیے مسخر ہو جائے گی جیسا کہ پہلے ہو چکا ہے، صحابہ کے لیے ہوا ہے، مشائق اور بزرگوں کے لیے ہوا ہے، انبیاء علیہ السلام کے لیے ہوا ہے، اللہ کی اطاعت کے نتیجے میں۔ فرمایا کرتے تھے کہ اے میرے بچوں، ولیوں کے اخلاق اختیار کرو تاکہ تم کو سعادت حاصل ہو، اور اگر تم نے فقط اجازت نامہ لے لیا اور اولیاء اللہ کے اخلاق کے ساتھ متخلق نہ ہوئے، اور جہاں کسی نے ذرا ٹوکا تو جھٹ اپنا اجازت نامہ کھول کر دکھلا دیا، تو سنو یہ کچھ بھی نہیں ہے بلکہ محض نفسانیت ہے۔ ہاں تم کو یہ چاہیے کہ اس اجازت نامہ کو بغور پڑھو، اور جو وصایا و نصائے اس میں مذکور ہیں ان پر عمل کرو، تو اس سے تم کو فائدہ ہوگا اور اس سے تم کو بزرگی نصیب ہوگی۔ اے بچو، مقامات اولیاء تک پہنچنے کا ہمیشہ سے یہی طریق رہا ہے اور تا قیامت یہی رہے گا۔ فائدہ، سبحان اللہ، کیسی عمدہ نصیحت ہے! کاش مشائخ کی اجازت یافتہ حضرات اس کو مستحضر رکھتے تو خود ان کو بھی فائدہ پہنچتا اور وہ دوسروں کے لیے بھی مفید ثابت ہوتے۔ مرتب، یعنی حضرت الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ نے یہ فائدہ تحریر کیا ہے۔ اللہ ہمیں حضرت کے منشے کے مطابق حضرت کے نصائے وصائے پر اخلاص اور استقامت کے ساتھ پابندی سے لگے رہنے کی، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمارے حضرت نے بھی اپنے لوگوں کو نصائے سے بھی نوازا ہے، وصائے سے بھی نوازا ہے، اور اس کو چھپوا کر بھی حضرت دامت برکاتہم کی طرف سے برابر تقسیم ہوتا رہتا ہے۔ فرماتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کبھی اپنے کسی بندے کو اس لیے ابتلا میں ڈالتا ہے کہ اس کو اپنے خاص بندوں کے درجات تک پہنچا دے، بس اگر اس نے صبر کیا اور علم اختیار کیا اور عفو سے کام لیا اور فیاضی کا معاملہ کیا تو اس کے درجہ کو بلند فرما دیتے ہیں، ورنہ اس کو مردود فرما دیتے ہیں۔ فرماتے تھے کہ تم کیوں کر چاہتے ہو کہ تمہاری کھیتیاں سرسبز و شاداب ہوں اور تمہارے مویشیاں دودھ سے مالا مال ہوں، جبکہ تم امت محمدیہ علیہ الصلاۃ والسلام کے افراد پر تلوار کھینچتے ہو اور ان کے خون سے اپنی تلواروں کو رنگین کرتے ہو۔ فائدہ، یعنی یہ سب اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کے اسباب ہیں، تو پھر اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ کیسے رحم کا معاملہ کرے گا؟ مرتب، حضرت الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ، یعنی مخلوق والوں پر رحم کرنے کے نتیجے میں اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے، لہذا اللہ کی رحمتوں کو اپنے لیے کھینچنے کے لیے طریقہ یہ ہے کہ ہم زمین والوں پر رحم کریں۔ اللہ ہمیں نصیب فرمائے، آمین۔ اللہ تعالیٰ ان احوال رفیعہ سے ہم سب کو متصف فرمائے، اللہ تعالیٰ اور آسان فرمائے، مدد فرمائے، اللہ تعالیٰ اس کہنے سننے کو قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ کہنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا ذریعہ بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اخلاص کے ساتھ، دل کی عظمت، عقیدت و محبت کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ تعلیمات کے اور پاکیزہ سیرت کے ساتھ ساتھ مشائخ و صلحاء اور اکابرین امت اور مجاہدین ملت کی سواہنے کارناموں، ان کی تعلیمات اور ارشادات اور ان کی سیرت اور سورت کو بار بار پڑھنے کی
सुनने की, कहने की, सुनाने की, जिंदगियों में अपनाने की तौफीक अता फरमाए, आसान फरमाए, मदद फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन या रहमान रहीम। بحرمت سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.